ہم اپنے موسرو کے شہر میں آئے ہیں، سارا ملتان، سارا دلی، سارا لاہور اور سارا اجمیر، یہ سب یہاں کے اولیاء سے بھرا ہوا ہے، یہاں کے اولیاء سے. یہاں کی طرز تعمیر دیکھیں، گنبد مزارات کے، ملتان، ٹھٹھا، دلی، لاہور، ان کی تعمیرات دیکھیں، بالکل ایسی ہی. یہ اپنا کلچر لائے تھے ہمارے پاس، ہم نہیں لائے، یہ لائے تھے. یہاں سے وہاں گئے صرف اللہ کو اور اس کے حبیب کو دینے کے لیے اور دین کو پھیلانے کے لیے. یہ یہاں سے وہاں گئے. ہم اپنے موسروں کے پاس آئے ہیں، ان کا احسان ہے. اب اپنا یہ سبق بھول گئے ہیں، اس میں قصور تھا ہمارا. ہم ان کے پاس آتے، آنا جانا رکھتے، اچھے خاصے رشتے دار ہوں ان سے آنا جانا نہ ہو وہ غیر ہو جاتے ہیں، اور غیر ہوں ان سے آنا جانا ہو وہ قریب ہو جاتے ہیں. کیا خیال ہے؟ تو ہمارا قصور ہے، میری بات سمجھ رہے ہیں سارے حضرات؟ ہمارا قصور ہے کہ ہم نے ان کے ہاں آنا جانا نہ رکھا. اس میں ہمارے اندر ان کی زندگیوں کو دیکھ کے ندامت ہو، اپنا قصور ہو. ہر نبی نے کہا میرا قصور ہے. ظلمت نفسی فاغفر لی مغفرتا من عندک وارحمنی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. مولا میں ظالم ہوں. ہر نبی کا یہ مزاج ہے، کہ ہر نبی نے یہ مزاج ہے. ہماری طبیعتوں میں یہ بات آ جائے کہ ہم یہاں اللہ کا نام پھیلانے آئے ہیں، کیسے ہوگا وہ اللہ جانے اس کا کام. اور سلام اور تعام اور پھر ان محسنوں کا احسان، یہ محسن ہیں، بڑے بڑے فقہا، محدثین، صلحاء، اولیاء، بڑی بڑی ہستیاں. سلسلہ نقشبندیہ یہاں سے گیا ہے، اور بڑے بڑے درویش وہ یہاں سے گئے ہیں، ہمارے ملکوں میں، ہمارے شہروں میں، سارے برے صغیر انڈیا پاکستان میں وہ یہاں سے گئے ہیں. تو ہم اپنے محسنوں کا شکریہ ادا کرنے آئے ہیں، اور ان کا احسان ہے کہ انہوں نے ہمیں، آج ہم مسلمان ہیں تو ان کی وجہ سے ہیں.